वेलकम रानी टेलीविजन लाइन पे ज्वाइन किया है, बड़े वोकल हैं, खुल के बात करते हैं, एमपी हैं सिंध के अंदर तहरीक इंसाफ के मोहतरम जनाब आदिल अहमद खान साहब मेरे साथ हैं। आदिल साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। आदिल साहब, एक तनाव है, तनाव की सूरत हाल है, इसका हल तो हो ना, पॉलिटिकल सोल्यूशन तो होना चाहिए। एक तरफ खान साहब है, दूसरी तरफ हुकूमत है, एक हल होना चाहिए, हल निकलना चाहिए, नहीं तो रियासत को भी नुकसान है, मईशियत सियासत को भी नुकसान है। जी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मौका दिया। देखिए, पाकिस्तान इस वक्त जिन हालात से गुजर रहा है, पाकिस्तान के अंदर प्रैक्टिकली अमली तौर पर आइन जो है वो मुअत्तल नजर आ रहा है, कानून की धज्जियां बिखरती हुई नजर आ रही हैं, रियासत जो है उसके अंदर किसी किस्म का कोई नज़म, कोई अखलाकियात, कोई आदाब जो है वो आपको दूर दूर तक नजर नहीं आ रही। जो सलूक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी जमात और उसके लीडर, जो इस मुल्क के सबसे बड़े लीडर हैं, जिनके पास सबसे ज्यादा पॉपुलर सपोर्ट है, जो सलूक रवा रखा जा रहा है उनके साथ और उनकी जमात के साथ, तारीख में इसकी मिसालें नहीं मिलती। बदतरीन डिक्टेटरशिप के अंदर भी इसकी मिसालें ऐसी नहीं मिलती। जो मीडिया का गला घोंटा जा रहा है, जो सहाफियों को शहीद करवाया जा रहा है, जो उनको बंद करके तशद्दुद किया जा रहा है, तो ये एक ऐसे दौर से हम गुजर रहे हैं कि डिक्टेटरशिप में भी इसकी मिसालें जो है वो नहीं मिलती पाकिस्तान में। तो मेरे ख्याल से असल जो चैलेंजेस है पाकिस्तान के, वो पिछले 11 महीने के अंदर जो मईशत का बुरा हाल हुआ है, जो हम तबाही और बर्बादी की तरफ गए, जो 6% पे तरक्की करता हुआ मुल्क अब नेगेटिव ग्रोथ पे खड़ा है, जो हमारे पास 17-18 अरब डॉलर के रिजर्व थे वो आज नेगेटिव में जाके खड़े हो गए। हमें IMF के साथ हमारी डील कंक्लूड नहीं हो पा रही, दोस्त ममालिक ने साफ मना कर दी हमारी मदद करने से, सिफारती तौर पर हम दुनिया में तनहा खड़े हुए नजर आ रहे हैं, ह्यूमन राइट्स की बदतरीन वायलेशन हो रही है जिस पर दुनिया भर से आवाजें उठ रही हैं। तो मेरे ख्याल से ये जो हालात हैं, इसके पीछे हुक्मरान जमात जो है, इसके पीछे मुल्क की इंतजामिया जो है, इसके पीछे रियासती इदारे जो है, उनको अभी सोचना पड़ेगा कि पाकिस्तान को ये किस तरफ लेके जा रहे हैं। क्या पाकिस्तान को इसी तरीके से ये मुसलसल दलदल में धकेलना चाहते हैं, या मिल बैठकर ये सोचने पर मजबूर होते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त सबसे जो अहम चीज दरकार है वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी दरकार है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी उस वक्त मुमकिन है जब बैठकर आइन और कानून के मुताबिक इलेक्शंस का इनेकाद करवाया जाए। देखें, 90 दिन के अंदर हुकूमत तहलील होने के बाद आईनी तौर पर लाजिम है ये कि इलेक्शन जो है वो करवाए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट के अहकाम हैं, उनके 100 नोटिस के बाद, 100 मोटो नोटिस के बाद उनके वाज़ेह अहकाम हैं कि 90 रोज के अंदर इलेक्शन करवाए जाएं। उसके बावजूद ना कोई हुकूमत, ना कोई निगरान सेटअप, ना कोई रियासती इदारा इलेक्शन करवाने के लिए तैयार है, यानी आइन की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी के मुर्तकब हो रहे हैं, जिसकी सजा आर्टिकल 6 होती है। तो मेरे ख्याल से ये रवैये जो है इनको तब्दील होना पड़ेगा। ये सोचना पड़ेगा कि इस मुल्क को अगर बचाना है तो यहाँ पर आइन और कानून के मुताबिक इलेक्शन का इनेकाद करवाया जाए, अवाम की राय के मुताबिक, अवाम के जज्बात के मुताबिक, अवामी मैंडेट के एहतराम के मुताबिक जो है वो यहाँ पे हुकूमत लाई जाए, जो कि मुल्क को इस्लामिक स्टेबिलिटी की तरफ लेके जाए। एक सियासी जमात को इस तरह से सैकड़ों मुकदमात करके, सैकड़ों हजारों कारकुनान गिरफ्तार करके, कत्ल गारत का बाजार गर्म करके, इलीगल छापे और अरेस्ट करके इस तरह से अगर दबाव से लगाया जाएगा तो ये ना पाकिस्तान के हक में बेहतर है, ना पाकिस्तान में जो जमहूरियत है, सियासी माहौल है, उसके लिए बेहतर है। इसको तब्दील होना पड़ेगा। सही। अरे क्या आपको खुद पता है कि यार खान साहब आज भी अदालत में पेश हुए, और जिस तरह पेश हुए हैं, और आपको पता है, वो भी आपको पता है। और दूसरी बात यह है कि खान साहब ने इससे पहले एक बात कही थी कि मिल बैठे में बैठने के लिए तैयार हूं, लेकिन गवर्नमेंट से उन्होंने इनकार कर दिया कि हम बैठने के लिए तैयार नहीं। आप क्या कहेंगे इस वक्त, यानी कि तहरीक इंसाफ वर्सेस रियासत है, रियासत के इदारों के ऊपर जिस तरह हमला हुआ, और एक तासुर दिया जा रहा है कि तहरीक इंसाफ, उसकी क़यादत इमरान खान रियासत के साथ लड़ रहे हैं। देखिए, तहरीक इंसाफ कभी भी रियासत के खिलाफ नहीं रही है, बल्कि हम तो रियासत का सबसे बड़ा सतून है। हमारे जितने वोटर सपोर्टर्स हैं वो आज भी रियासत से और पाकिस्तान की बका और सलामती से उतने ही
جو ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں جتنا ہم پہلے تھے. ہم ریاست کے نہ خلاف ہیں، نہ ہم فوج کے خلاف ہیں، نہ ریاستی اداروں کے خلاف ہیں. اس وقت جو عام تاثر ہے وہ یہ ہے کہ ریاست پوری طاقت کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو ہے وہ محاذ کھڑا کر کے کھڑی ہوئی ہے. اس وقت جو ہے وہ سارے ادارے جو ہیں وہ تحریک انصاف کے خلاف جو ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ پوری قوت استعمال کر کے ہمیں کارنر کرنے میں لگی ہوئی ہے. تو میرے خیال سے ریاست کی توانائیاں اس چیز پہ صرف نہیں ہونی چاہیے کہ وہ کسی سیاسی جماعت کو کارنر پر اعتبار سے لگائے، بلکہ ریاست کی جو توانائیاں ہیں وہ ملک کی بقا اور سلامتی پہ ہونی چاہیے. اس وقت ملک میں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم معاشی طور پر دیوالیے کے قریب کھڑے ہیں. کوئی دوست ملک ہماری مدد کرنے کو تیار نہیں ہے، کہیں سے ہمیں کوئی مدد ملنے کو تیار نہیں ہے. معیشت ہماری تباہ و برباد ہو گئی ہے، انڈسٹری کا پہیہ بیٹھ گیا ہے، بے روزگاری ملک میں بڑھ رہی ہے، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، آٹے کی لائنوں میں لوگ لگ کر جو ہے وہ شہید ہو رہے ہیں. یعنی ملک ان حالات پہ پہنچ گیا ہے کہ آٹے کے حصول کے لیے لوگ لائنوں میں لگتے ہیں اور شہید ہو جاتے ہیں. تو یہ کن حالات کس نہج پہ لا کے ہم نے کھڑا کر دیا. 6% پہ ترقی کرتا ہوا ملک جو سب سے بڑا تاریخ کا سب سے بڑا احساس پروگرام چلا رہا تھا، لنگر خانے چلا رہا تھا، آپ کے اسکالرشپ پروگرامز چلا رہا تھا، آپ کے جو ہے وہ غریبوں کے لیے جو ہے وہ صحت انصاف کی سہولت چلا رہا تھا. یعنی ملک کو ایک ٹریک پہ ڈال دیا تھا. اور ایسا کیا ہوا کہ ایک دم سے اس کی کایا پلٹ دی گئی اور ملک کو جو ہے وہ تباہی اور بربادی کے دہانے پہ لا کے کھڑا کر دیا گیا. تو ریاست کو یہ سوچنا پڑے گا، کوئی سیاسی جماعت کی ریاست کے خلاف نہیں ہو سکتی، نہ ریاستی اداروں کے خلاف ہو سکتی ہے. میں واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جناب عمران خان صاحب نے کل بھی اپنی جو عوام سے خطاب تھا اس میں کہا کہ میں نے اس ملک میں رہنا ہے، میرا جینا اس ملک میں، میرا مرنا اس ملک میں، میں اسی ملک میں مروں گا. یہ ملک بھی میرا ہے، یہ فوج بھی میری ہے، یہ ریاست بھی میری ہے اور میں اس کے لیے جدوجہد جو ہے وہ آخری دم تک کروں گا. آپ نے دیکھا کہ ان کی جان کو شدید خطرات لاحق ہیں اور جن سے لاحق ہے وہ اقتدار میں ہیں، جن سے لاحق ہے خطرات وہ اس وقت جو ہے وہ طاقت میں اپنی قاتلانہ حملہ جو ان کے اوپر ہوا اس کی FIR تک درج نہیں ہوتی، اس کی تمام تر جو تحقیقات ہے اس کو سبوٹاج کر دیا جاتا ہے. اس کے جو ہے وہ جب اس طرح سے ایک سب سے بڑے سیاسی لیڈر کے ساتھ ہوگا اور ہر عدالت کی پیشی پر وہ موت کا سامنا کرتے ہوں. آج بھی آپ نے ان کی عدالت میں پیشی دیکھا ہوگا، ریاست ان کو وہ نہیں دے رہی، سیکیورٹی فراہم نہیں کر رہی. وہ بلٹ پروف جیکٹس اور بلٹ پروف شیلڈز کے سائے میں جو ہے وہ آج عدالت میں پیش ہوئے اور وہاں سے واپس روانہ ہوئے. تو میرے خیال سے یہ ہم پورے ریاست کے طور پر، پاکستان ایک ملک کے طور پر دنیا میں ہمارے لیے شرم کا مقام ہے کہ دنیا بھر کی جو اس وقت ہیومن رائٹس کے ادارے ہیں، جو دنیا بھر کے جو ملک ہیں، وہ پاکستان کو اس وقت جو ہے وہ انتہائی مشکوک انداز سے دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کس ظلم اور بربریت کے شکنجے میں اس وقت. میرے خیال سے اس روش کو تبدیل کرنا پڑے گا اور جب تک سوچ بچار نہیں ہوگی کسی بھی ملک کی فیڈریشن جو ہے اس کو اکٹھا رکھنے کے لیے جو فیڈریشن کی بڑی پارٹیز ہوتی ہیں ان کو جو ہے وہ اس طرح سے نہیں توڑا جاتا. یہ بذات خود فیڈریشن توڑ رہا ہے. فیڈریشن کتنی بڑی سیاسی جماعت کو کون توڑ رہا ہے؟ سیاسی جماعت کو کون توڑ رہا ہے؟ سیاسی جماعت کو دیکھیں، سب سے بڑے تو اس وقت جو ملک میں جو سیاسی مافیا برتر اقتدار ہے جس میں نواز اور زرداری اور فضل الرحمان اور دیگر جو جماعتیں ہیں یہ مل کر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ بین کرنے کے پیچھے لگی ہوئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر عمران خان صاحب کو رستے سے ہٹانے کے لیے لگی ہوئی ہے. آپ نے بدنام زمانہ لندن پلان بھی سنا ہوگا کہ ایک بھگوڑا جو اس ملک سے بھاگا ہوا ہے، یہاں کی عدالتوں سے بھاگا ہوا ہے، مقرور ہے، اشتہاری ہے، وہ باہر سے بیٹھ کر جو ہے وہ اپنے فیصلے جو ہے وہ ریاست کے اوپر تھوپنے کی کوشش کر رہا ہے. اور اس بھگوڑی کی ایک بیٹی ہے جو بھی مجرمہ ہے جو ریاست سے اس وقت جو ہے وہ عدالتوں سے ضمانت کے اوپر رہا ہے اور وہ روزانہ جو ہے میڈیا کے اوپر آ کر جن خواہشات کا اظہار کرتی ہے ریاست ان خواہشات کو پورا کرنے پر ٹل جاتی ہیں، جٹ جاتی ہیں. تو میرے خیال سے یہ تو واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے اداروں کو انہوں نے یرغمال بنایا ہے اور کس طرح سے یہ پاکستان تحریک انصاف کو کارنر کرنے میں لگے ہیں. اس میں نہ ملک کا فائدہ ہے نہ کسی سیاسی جماعت کا فائدہ ہے. یہ ملک کے لیے سراسر نقصان ہے. بڑی مہربانی، اس پہ سوچنا پڑے گا. بڑی مہربانی. عادل احمد صاحب کا پوائنٹ آف ویو سنا، جو بھی پوائنٹ آف ویو کا ہوگا ناظرین سے اللہ حافظ.